نبیوں کا وہ سر مدینے میں ہے، سارے نبیوں کا وہ سر مدینے میں ہے، ساری دنیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذكروني اذكركم واشكروني ولا تكفرون۔ صدق الله العظيم ولنا ولكم النبي الكريم۔ اللهم صل على بارکاہ رسال کو جھوم کر کے درود پاک پڑھیں۔ اللهم صل على سيدنا و سيدنا و نبينا مولانا محمد و علی و آل وسلم۔ صلاۃ و سلام علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جو شعر نے گردنوں کو زمین پلٹ دیا اور خنجر گردنوں پہ چلوا دیا اور سجدے میں ہی ہم نے عزیزان گرامی سجدے میں ہی سر دے دیا۔ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح معنی میں سنت سے ہمیں تمام کو عمل کرنے کا توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ روشی پڑھے لاپ کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیا در پہ بلا لینا یا باپ میں آ جانا، اے پردہ نشین دل کے پردے میرا کرنا، جب وقت نظر آنا محبوب الہی کوئی نہ ہنسی دیکھا، محبوب الہی سا کوئی نہ ہنسی دیکھا، یہ شان ہے آقا کی سایہ بھی نہیں دیکھا، یہ شان میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے رسول اللہ، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نظر جہاں بھر کا محشر میں برم رکھنا، مجرم جہاں بھر کا محشر میں برم رکھنا، رسوائی زمانہ کملی میں چھپا دینا،
چھپا دینا مقبول خدا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا Yeah, you